وہ عین گہرے پانی میں جب پہنچتا ہے تو وہ ایسی شرمناک حرکت کرتا ہے، آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ یہ اس خاتون کے ساتھ 40,000 روپیہ طے ہوتا ہے کرایہ، سامان بھی ہے اور بچے بھی ہیں، تو میں تو کرایہ ڈبل لوں گا۔ ایک خاتون اپنے بچوں کو زندہ بچانے کے لیے ایک پرائیویٹ کشتی بک کرتی ہے۔ اب اس کشتی کا جو ملاح ہوتا ہے یا پھر جو مالک ہوتا ہے، وہ عین گہرے پانی میں جب پہنچتا ہے تو وہ ایسی شرمناک حرکت کرتا ہے کہ جب آپ سنیں گے تو آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ اس وقت جو حالات چل رہے ہیں، ایسے میں بھی کوئی انسانیت سے اتنا گر سکتا ہے یا پھر انسانیت سے کوئی کیسے اتنا عاری ہو سکتا ہے۔ السلام علیکم، میں ہوں زبیر روان۔ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو میرے ملک میں سیلابی صورتحال بنی ہوئی ہے، پھر آپ ذرا سوچئے گا کہ یہ جو بادل ہیں اب ان میں کڑک پہلے کی نسبت زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ زلزلوں کی کثرت ہو گئی ہے۔ تو کچھ چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ہم جو کہ اشرف المخلوقات ہیں، اس زمین کے اوپر ہم کیسی کیسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ جلال پور پیر والا والی سائڈ پر اس وقت مکمل طور پر سیلابی صورتحال بنی ہوئی ہے، پانی گھروں میں گھسا ہوا ہے۔ اس سے پہلے لاہور میں بھی جو صورتحال تھی وہ آپ نے دیکھی۔ اب چونکہ وہاں پر سیلاب ہے، گھر ڈوب چکے ہیں، تو ایک خاتون ہے، وہ ایک پرائیویٹ کشتی کو بک کرتی ہیں کہ اپنا جو سامان ہے، پھر جو اپنے بچے ہیں، ان کو وہ باحفاظت کنارے تک لے کر آئے۔ ایسے میں اس کشتی کا جو ملاح ہوتا ہے، حفیظ الرحمان نامی یہ شخص، یہ اس خاتون کے ساتھ جو ہمارے تک انفارمیشن پہنچی ہے، 40,000 روپیہ طے ہوتا ہے کرایہ کہ ٹھیک ہے وہ لے کر آئے گا۔ اب جب وہ مقررہ جگہ پر پہنچتے ہیں تو سامان کے ساتھ خاتون کے بچے بھی ہوتے ہیں۔ جب وہ یہ دیکھتا ہے تو اس کی نیت خراب ہو جاتی ہے۔ اب 40,000 طے ہوا تھا، مگر عین درمیان میں جا کر وہ کہتا ہے کہ یہ 40,000 نہیں، چونکہ سامان بھی ہے اور بچے بھی ہیں تو میں تو کرایہ ڈبل لوں گا۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک غریب خاتون جس کے سامنے اس کے بچے موت کی طرف جا رہے ہیں، اس کے لیے یہ کیسی صورتحال ہوگی کہ ایک طرف وہ شخص جو کہ کرایہ ڈبل کرنے کے چکر میں ہے، لوٹنے کے چکر میں ہے، دوسری طرف نظر کے سامنے اگر بچے ہوں، پانی ہو، موت کی صورتحال ہو تو وہ کیا کرے گی؟ خیر، وہ اسے کہتی ہے کہ آپ میری بالیاں لے لو۔ اب یہ کچھ چیزیں ہیں جن کا ایف آئی آر میں بھی ذکر ہے، میں ابھی آپ کو ایف آئی آر کا متن بھی پڑھ کر دکھاؤں گا۔ اب وہ کسی نہ کسی طریقے سے کنارے کی طرف لے کر آتے ہیں۔ جیسے ہی وہ کنارے پر پہنچتے ہیں تو ایسے میں جو پولیس کی گاڑی ہے انہیں وہ نظر آتی ہے اور وہ شور مچانا شروع کر دیتے ہیں۔ اب یہ جو ایف آئی آر ہے، یہ خالد رزاق نامی ایس آئی صاحب ہیں، ان کی مدیت میں یہ درج کی گئی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ تھانہ دھور کوٹ کی حدود میں یہ جو حفیظ الرحمان نامی شخص ہے، یہ جو کشتی ہے اس کا ڈبل کرایہ وصول کر رہا تھا، اور یہ جب ان لوگوں نے شور مچایا تو میں ان کے قریب پہنچا، وہاں پر اور بھی لوگوں کا رش لگا ہوا تھا۔ جب وجہ پوچھی کہ کیوں شور مچا رہے ہو، کیوں رش لگایا ہوا ہے، تو یہ بات میرے علم میں آئی کہ اس شخص نے، اس ظالم نے موت کا، یہ جو سوداگر ہے، اس نے کیسے ان معصوم لوگوں کی زندگی کا سودا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب چونکہ ہماری پولیس ماشاءاللہ وہ پہلے والی نہیں رہی، تو انہوں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے نہ صرف ایف آئی آر کا اندراج کیا، بلکہ یہ جو حفیظ الرحمان نامی شخص ہے اس کو بھی گرفتار کر لیا، اور اب اس کے خلاف جو قانونی کارروائی ہے یہ عمل میں لائی جائے گی۔ تو ہماری بھی اپنے اداروں سے یہ اپیل ہے، یہ التجا ہے کہ ایسے لوگوں کو نشان عبرت بنایا جائے کہ اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے کہ ایک طرف موت کی صورتحال بنی ہوئی ہے، دوسری طرف ان لوگوں کا جو لالچ ہے وہ کسی بھی صورت میں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ تو ایسے میں ہماری انتظامیہ سے بھی اپیل ہے کہ خدا کے لیے ان علاقوں میں جو ریسکیو ٹیمیں ہیں یا جو ریسکیو اہلکار ہیں ان کی تعداد کو بڑھایا جائے، جو ریسکیو آپریشن ہے اس کو زیادہ مؤثر بنایا جائے، تاکہ یہ جو پرائیویٹ کشتیوں والے ہیں یا پھر یہ جو پرائیویٹ ملا ہیں، ان سے جو عام عوام ہیں ان کی جان چھوٹے۔ تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔